السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى، ولا يضر الله شيئا إلا نفسه. أما بعد، على فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها على وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة، الضلالة في النار. يقول الله تعالى وتبارك في القرآن المجيد: بدا بسم الله الرحمن الرحيم: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله
وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: اللهم إني أحبهما فأحبهما. وقال النبي صلى الله عليه وسلم في مقام آخر: حسان مني وأنا من الحسين. وقال النبي في مقام الثالث: الحسين والحسن والحسين شباب أهل الجنة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن عظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا وجلاء إحزاننا وذهاب غمومنا وغمومنا. اللهم أنس وحشتنا في قبورنا. اللهم اشفنا واشف أمراض الهاجرين واشف أمراض الغائبين. اللهم احفظ في كل مصيبتنا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا. اللهم اشرح صدورنا. اللهم احفظ أبداننا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسما صابرا وقلبا خاشعا وزوجا صالحا وولدا صالحا. اللهم اغفر ولوالدينا ورب ارحمهما كما ربياني صغيرا. واغفر لنا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والحاضرين والغائبين. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल मदीना है। ये दुनिया एक समंदर है मगर साहिल بستی میں
یہ دنیا جل کے بجھ جاتی مگر شامل مدینہ ہے مدینے کے مسافر تجھ پہ میری جان و دل قربان مدینے کے مسافر تجھ پہ میری جان و دل قربان تیری آنکھیں بتاتی ہے تیری منزل مدینہ ہے شرف مجھ کو بھی حاصل ہے محمد کی محبت کا شرف مجھ کو بھی حاصل ہے محمد کی محبت کا وہ میری دل میں ہے میرا بھی دل ہے مدینے میں کرم کتنے ہیں فخری ان کی ذات پاک پر مجھ کو کرم کتنے ہیں ان کی ذات فخری پر ہم سب کو میں اتنی دور ہوں لیکن مجھے حاصل مدینہ ہے میں اتنی دور ہوں لیکن مجھے حاصل مدینہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم ابتدا سندر سانن پرت کنی کلامن لفظن یست قوت گویائی بخشمش پروردگارن اکس انسانس چسنہ کنہ کتہ چسنہ وقار چسنہ کنہ کتہ توتہ تامت شوب یوتہ تامت نہ سانن زیون اندر آس سون اس آس تر رب العالمین سن ذکر سوت اور رب العالمین سن ذکر کرنے چوکس مسلمان حق پروردگار سن پروردگار سندین بڑن حقوق اندر شو یس بیسک حق شو یس بیسک فنڈامنٹل من شو یوان سو شو رب العالمین سن ذکر انی بجا رب العالمین سن تعریف کرن قرآن مجید ان ون و ان تعدو نعمت اللہ ہرگاہ شمار کرو میان نعمت سن اگر مول موج باز اوقات اولاد اس ونی دپس فلن دوشمے ہونمت پستن دوشمے گاڑنمس پستن دوشمے بائک انمس فلن وقت اوس ایڈمیشنس لگن 10 اس ربی لچھ ربی اشنے برمت
شمار كرتشز مول ونن شمار كرتشز موج ونن دمنشز دون ورين شمي دود دودمت نور رتن شدس اوسك مينس شكمس اندر پلن تشيا معلوم نقضة سختي شجاني باپت تجمت مگر پروردگار جو کس کلام کرن استعمال وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ موج چو معلوم تو کچھ حیثیت چتھاون بشوش دبن world is precious thing among all the things اگر اس diamond جانو اگر اس اللال ہیرت جوائرات تھو اکیند بین تھوون پانین موج یہ دولت ہمیں دوکھا دے سکتی ہے اگر تہامہ پہاڑن برابر تھی دولت آسے کس مسلمانس کس انسانس کوئی بھروسہ نہیں ہے میں وانا پدمی جمعہ سندر مچھر کے کسی پر کے برا بر بھی نہیں ہے ات دولت سے کہ نار لگت ات دولت سے کہ وبائیت ات دولت سے کہ پھان گست مگر ماجید محبت اس گسن پھان ماجید شفقت اس ہیکن نار لگت مگر یہ موچور اولادس میں جو تو دون ورین دود نو رتن پول مک شکم سندر یا چس پاون ستس چس پاون نیامچ پروردگار تی پاون سورہ بقرہ اندر ستس نیامچ یا بنی اسرائیل اے بنی اسرائیل اے یعقوب علیہ الصلوۃ والسلام سز امت یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی اللتی انعمت علیکم چشیا یاد یم میں چھے نعم سکر عطا وانی فضلتکم بے بخش میں فضیلت علی العالمین عالم سندر بخش میں فضیلت یہ گو بنی اسرائیل اشکوم یہ گو بنی اسرائیلی کوم مگر ایسے ونن قرآن مجید سندر پروردگار وانگن کیوں مسلمانو کھڑوین کیوں مسلمانو گاٹ کیوں مسلمانو وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ اگر پروردگار سن نعمت لوگیوں گزراؤنے اگر گرند کر گرند کر ہو وانگن سندر رب سندر نعمسن لا تم سوہا اگو وانگن نیبر اگو وانگن سندر لا تم سوہا تو ہے کہ انہوں گزرائیت یہ لیکن اس انسان چھو مسل نیرت اکی مستوال موجوب جو کھنن پن سکلس ٹرانس پلانٹنگ کرن وہن دوہن ریتس ڈایا ریتن چن حسی آسن کلس اکی مستوال موجوب لا تنسوها تو ہے کہ انہوں رب العالمین سے نعمتن شکر پڑت یہ تو ہے کہ انہوں رب العالمین سے نعمتن شمار کرت مگر تو ان ذمہ داری کیا چھ مکر شمار مبیہو گزراؤنے بلکہ شکر بجا ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلال ہو جل شان ہو امی ون ہوز دپوس اکوی خدا ناو چھس لچا ذکر رس کا مچھامو اکوی خدا ناو چھس لچا ذکر رس کا مچھامو کہن دے مخلوقات چھن رب العالمین سندھ ذکر نیش گوپل کیا میں چاہ امروڑ تی ورمت سانٹیشتو وش بوسوس پیتمس ہفتس اندر وشن فیس بکس پیڑوس ویڈیو آخ وائرل گومت تاکمز لب سانٹیشتو ریسرچرو لب سمندرس اندر آخ باڑی زند باڑی آخ مخلوق لبک تاتھو تمیس اوس ہیومن شیف انسان سوز شکل سورت اوس اور امروڑ چھل
لبمس امبروند سنتشتو مخلوقات سمندر ناندر دبوك دیواز پرینگ دیر لائک مسلم الصلاة تموس تاتي اپن مسلمان چه نماز بارن تموس تفای پورت دی اکٹیویٹیز کرن آبن اندر سمندر کن سکن تل تتش رب العالمین سن ذکر یون بجح کرن سگاڑی ہند شکمس اندر کر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام رب العالمین سن ذکر سوانی ذمہ داری چی ہے لئن شکرتم لازیدنکم اگر ژٕ میون شکر انک بجا بہ کرے زیادہ زیادہ اضافہ مگر اتھ پیٹھ چھنہ کانسہ مسلمانس یقین اللہ نے ایک لاکھ دیا ہے اس پر شکر پڑھو اللہ دس لاکھ دینے کے لیے بھی تیار ہے اللہ نے ایک اولاد دیا ہے اس پر شکر پڑھو اللہ دوسرا دینے کے لیے بھی تیار ہے اللہ تعالیٰ نے کانسہ دتمت اولاد بڑو شکر خبر نماز زیہا اگر بزاد دیسان پروردگارس کرا فورس ناراض گساس خبر تتما زیہا اولاد اس اڑلو کاسا اللہ تعالی شکر ٹھیک تھا احسن لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم پروردگار چھ احسن اولاد دن خاطر دل تیار مگر یل اس شکر انو بجا امی عمل نشوین جن وانگوڈس اندر ساری مسلمان کھڑوینس اندر ساری مسلمان کشیر اندر ساری مسلمان غافل امی عمل نش یس رب العالمین سن شکر ان بجا مے تور سمجھ تمہ سات یہ شکر بجا انن کس ود ونن زِ أمہِ دیُت مےٚ تُہۍ کٔرۍزیو پرٛٮ۪کٹِکَل لایفہِ منٛز کٔرۍزیو تُہۍ یہِ پرٛٮ۪کٹِکَل کٔرۍزیو تُہۍ وٕچھزیو اگر کٲنٛسہِ ہَتھ رۄپیہِ چھُ دیُتمُت پَتہٕ دَپو یہِ چھُ فَلٲنۍ دۄہ آمُت مےٚ بَکار اگر بیٚیہِ ساتہٕ دَہ ساس تہِ مَنٛگِو سُہ چھُ تَمہِ ساتہٕ دَہ ساس دِنہٕ خٲطرٕ تیار دَپہِ أمِس روٗد یاد أمِس روٗد سُہ ہَتُک خٲر یاد أمِس ہَتُک خٲر روٗد یاد تٔمِس روزِ دَہَن ساسَن ہُنٛد خٲر عُمرَن عُمر بَدٮ۪ن یاد رب العالمین سن ذکر انن بجا مگر ات ذکر چھ تیل تہ شوب یل ات ذکر سوتی رب العالمین اس پت تسند سٹارٹس پیغمبر سند یہ حض تعریف بیان کرن درود و سلام سوزن برزات مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تہندس کنبس تو تہندس خاندان درود سوزن اور تمام صحابن درود سوزن ات عملی سے تیل شوب یل ات یہ سوت آسے اور دینس اندر شرط اول یہ ہوئی محمد کی محبت اگر چھ علامات چھ غلط گومت جمل غلامی غلامی چھ شوبن پروردگار سی محمد کی محبت دین حق میں شرط اول ہے گر ہو اس میں خامی تو ایمان نامکمل ہے بہرحال آیت مبارک میں تلاوت وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ ہے کُن سات ہسا کھوسنائی و آزمائیو تو پروردگار تو کرو گور سورہ ملک اس اندر کن پروردگارن لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا موت زندگی بنو ان موجوب تو ایمز تو کرو رُت کام مگر ام پت بے آزمائش تہ ترائیو تو پروردگار وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ اے خبردار کُن سات آزمائیو تُہۍ پروردگار خوف کی صورتس اندر کُن سات بوچھِ ہِنٛدِس حالتس اندر خوف تہٕ بوچھِ آیو تہٕ سمجھ وَنَقْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ بے آزمایو مال کے گاٹ کے صورت اندر واڑ اوس نیرن ژتجین ساسن میوہ تھل وغیرہ ہاکھ سبزی مگر بارش پے یہس درٛاو نہٕ دہن ساسن تہِ یہ گژھِ سمجھُن یہِ چھِ آزمٲیِش از طرفہِ حضرت اللہ جل جلالہ جل شانہ وَنَقْسٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ بے آزمائیو پروردگار اولادن ہندِس صورتس اندر
اولادن هند ذریعہ مگر اچ واریا علماء کرام واریا صورت لکھن اولادن هند ذریعہ آزمائیو تو پروردگار بعض اوقات نیرن اولاد نافرمان اکثر چی شکایت یوان اکثر چی ون شکایت زی اولاد چی نافرمان اولاد چی مولس ماجی فرمان برداری کرن ات صورتس اندر دی آزمائیو تو پروردگار والانفس بے پنی پانس مزیو سا پریشانی تو آس گمان زی پریشانی چلنوان زہن ایس اندر توت گاٹ گا سی مگر وہ بشیرس صابرین تو آس معلوم اک زند مثال چھ نبر کنی اس دکان دار ہو سے اس دکان چلاوان آز بروٹ زہبت چور ہبت اگر تو وچھو ات دکان اس کنوست بنن وچھن تیم بروٹ زہبت یا آخ ہبت اگر وچھو یو اس پھلن تو پھولن یہ دکان مگر و بشیر صابری صبر کرن وال بوزدویوک بشارت یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قوم صبر کرن وال الذين اذا اصابتهم مصيبه يليمن مصيبت شنال ولن يليمن پریشانی شنال ولن يليمن يم گاٹ شپون يليمن کوئی سات چٹ شپون برن کا ہت سجو گسن يمشونن قالوا انا لله وانا اليه راجعون يمشونن قالوا انا لله يمشونن اش کند خاطر اس کند خاطر ش پروردگار سن خاطر یا ش پروردگار نی پد کرمت و انا الیہ راجعون ام پ دوبارہ کو گس واپس اش رجوع کرن بی ذات پاکی حضرت اللہ جل جلالہ جل شان و سن مگر مسلمانو اونکن چن کو نازمو شو دل وترن یم مومولی آزمو شی شتراون کس انسان اس پروردگار اک لکٹ مثال کر بیان مل شکوڑ گسن بیمار مل شنجو گسن بیمار مل شکا قریبی رشتہ دار گسن بیمار ہمسائی ون خبر دپن جس پھلون جائے چھ پیر صوب یس غبی خبر چھ ونن یس شیطانی خبر چھ ونن یور گسن گسنی اکے پھوک گرستی یاسن موحد یاسن توحید پرست یاسن توحید پرست یاسن پنس پانس اہل الحدیث ونن وول مگر یم سات ہمسائی چھس یہ شیطان سنی صورت سندر یون یہ شیطانی خبر ہے ام سن دل شت پھر پوری طور بامرن ام سن دل جو پوری طور پھسلن پنس ایمان اس لڑ پاڑ کر چھن شیطان اس نش گسن اس میں اس غیبی خبر جو وانن کیا جو اس غیبی خبر وانن سو جو ونکن کس یت امت اس اندر شیطان ایوان وانن کیا جو وہی ان درواز گئی تمہ سات بند یم سات یم دنیا انتقال کر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خبر کوتا سفید ریشل اہل الحدیث پنس ناوس ورن وول آسن پنس پانس مگر یہ لیے بوزن شش پھلو انجوش پیر سو یہ کر میان بچی تھی حالانکہ پھوک دنس چن انکار تریش پیڑ دنس چن انکار مگر گبی خبر ونن وول اس نشکر بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب جہن دونز قبول گمس عبادت چو زائت برباد کرن ذات ذل جلال حضرت اللہ جل جلاله جل شانه یل مصیبت چوشن یل کا غم چوشن یل کا صدم چوشن چاہے سو کیا از آسن پاسٹس مز گمت سو کیا از آسن پریزنٹس مز گچن سو کیا از گچن فیوچر اس اندر یشم سات ونن قالو انا للہ و انا الیہ راجعون حکم کیا از کرو حدیث مبارک اس اندر یل کا رشتہ دار اس انتقال کرن یل کو سز انتقال مصیبت خبر اس بوزن یشن مرن ہمیں سمائیتا سندھی خاطر ہوتا مطلب یہ
تمی سات اوت پارون اللہ زینا ایزا اسامت ہوں مصیبت یل تم کنت رنگ مصیبت چوشن قالو انا للہ و انا الیہ راجعون امسو چو مصیبت امسو چو پریشانی کم کرن جل جلالہ جل شانہ اور ام خاطر سپیشلی کانسند خاطر کان غم مناون منح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غم مناونس خوشی مناونس کو انکار خوشی مناونس کو منع حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوشیوں اظہار جو دکھ اور رخصت دو خوشیوں اظہار ہے کیو تو کر مگر مناون ام خاطر کان ڈراما بازی کان گدنگ بلاون مثلا عید میلاد اس مناون ام خاطر کانون جلوس جلس جلوس خوش گژھو مسلمان گژھن بزرگ کیا ام دو تشریف اونمت یا دنیا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایتے پوینٹ غم مناونس سپیشلی ماتم مناونس کر منا پرت کوس مسلمانس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبغ لیس مننا لیس مننا ہرگز چونس اسی اندر یوس مل لتم الخدود یوس چاش کرن پنس بتس لائن ٹاس آپ نے دیکھا ہوگا پٹن نیوز اس ترومس ڈسٹرک گاندربلس چھیون کی ڈسٹرک بڈگام اس چھیون پٹن تائی وچ میتا پر سراگ گنج مس والن پانس کلن والن شانن والن منا لیس مننا می آتے ہیں ہم اپنے آپ کو مسلمان کہنے والے لیس مننا میں شامل ہوتے ہیں مل لتم الخدود جو اپنے گریبان کو جو اپنے چہرے پر تماچے مارے مصیبت کے وقت وشق الجیوب اور اپنے گریبان کو چاک کرے اور اپنے کپڑوں کو پھاٹ ڈالے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے نہیں ہے تمن کو رکھ انکار ہے یہ نسا چھو آئیس اندر مونی اپر کا فرد تب یہاں زواد نہیں مطلب اس مناز واد نہیں میں کہیں یہ تھے پوچھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ مناز واد نہیں ہونا ہے یہ مناز چھو مسلمان یہ حرکت کرن چاہے کسی نے بھی انتقال کیا ہوگا لقب قصد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امیر شہدہ شہیدن ان سردار حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ صفیاس کیا ونو میں ون پتم جمعہ اندر دہانا ونے میں حضرت حمزہ اس متعلق صفیا ایل ائے بوت وشنی پنس بویس حضرت حمزہ اس رضی اللہ عنہ صفیا رکو کیا جی پوس صفیا واتن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے پپی جان توی موچو چرے مبارک حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تبن کیا ہے تبن توی گشن برداش چرے مبارک موچن حضرت امیر حمزہ سن کے بس کیا وجہ بس تاچ ٹکر کرے حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ تاچ کرہ نماز نبرو مت کند سوچے ہندہان سوپ مت حضرت حمزہ سن کرہ نماز سکت کرک برداش حضرت صفیان دب بنحاز کرن تی یہود نصارا اس کرن بنحاز لائن پن نزبت سنج بنحاز کرن پنن پان بیپر دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحاز وش پن نزبویس حمزہ زبوت ام پت ون پروردگار اس بدبس ہے عرشوال پروردگار ال روز محشر گز بپا پرت کونس شہید سنز بینی چونس دربار سندر پن نز شہید بویس ہیت مگر بکویتا تان ان کھونی گیت حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ بکویتا تان یم چونس دربار سندر ہیت یہوی ناد لائی پروردگار اس مگر یہ حالت بویس از وشن باوجود حضرت صفیان یہ حضرت صفیان پنس پانس سوچ ہرگز زیادتی کرن ہرگز پنن پان بیپرد کرن ہرگز پنن مسنون کرن بے کیا از روزے سکو یاد بے کیا از روزن عزی یاد میں ان گھڑنتی حدیث مبارک کر بیان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پیدمی جمعہ سندر دیمانیہ میں آخر اس پیٹ اتنا حضرت حسین اس متعلق ذرہ برابر دی دل اس اندر کا کجی گس پود ہمارا ایمان پھر ضائع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا منگن پروردگار اس اللہم انی احبہما اے عرش والے پروردگار بچوز محبت کرنی من بارنن سوت Yeah.
بشوز محبت کرن حضرت حسن رضی اللہ عنہ وسود بشوز محبت کرن حضرت حسین رضی اللہ عنہ وسود تا احبهما پسد کر یمن سود محبت پسد کر حضرت حسین تا حضرت حسن رضی اللہ عنہما سود محبت یہ مسند احمد اندر حدیث مبارک حدیث نمبر 3073 راوی حدیث حضرت عطا بن یسار رحمت اللہ علیہ تابعی یوشہ کے صحابی اس نش بوزن ذمہ بوز از زبان در پیشانی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تم معلوم آسی زی اردہ ذوالحجہ اندر آو واتن آون شہادت اس حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ حضرت عثمان غنی آو اردہ ذوالحجہ شہادت اس واتن آون سو حسین سو یازی عثمان یمیز نش حیاء اس کرن حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تحبند مبارک اس ایک ساتھ ہنا تھود وطمت رانہ مبارک بیٹھو اس تھود وطمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریفن حضرت علی المرتضی حضرت عمر فاروق حضرت یازی ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مگر کوئی حرکت کرن حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مگر علی عثمان غنی صاحب تحبند مبارک سمول حضرت رسول اللہ حضرت یہاں جی گرواج نے کر سوال حضرت سعودہان کر سوال غالباً تو بن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں چھ بیس روایت اس اندر ام سلمان کر سوال تو بن یہ لحاظ یم تر آئی تو انحاظ کرون پنن پوزیشن چینج تو انحاظ ڈوجو پنن پوزیشن ایل عثمان غنی صاحب تو کیا ڈوجو پنن پوزیشن حالانکہ زوٹ ہے اندکو ابا بکر صدیق اوس یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبن کیا بکرنا تمسی حیا یمسی فرشت جہیا کرن یمس نش ملائکت المقربین جہیا کرن امتک حیا دار صحابی امتک با حیا صحابی حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ یمس متعلق روایت اندر آمد یس پلو لگ تو اس باتھ رومس من سران کرن حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ یوتا حیا دار صحابی یلی امس دوہا بنیو حضرت حفصہ سن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے حفصہ کڑک نہ کنس آلو بکر ہا تمس سیت کلام بچس ونکن کنوی زن بکر ہا تمس سیت کلام دبن بحث کر باب سب اس آلو یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بحث کر حضرت عمر رضی اللہ عنہ وس آلو لبہائی مبارک کملوی بس پانیس مویلس کڑک آلو امپت ونک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ عائشہ انت دو بھی جواب دن باز کر پنس باب سب اس تیرے آلو ام ساتھ کر تبسم رسول اللہ سے مسکرات گیا اس پنس باب سب نے موجب چک بنن دبن تیلوینی وحاز تو ایک آس کڑو آلو یا رسول اللہ سے بس میں اس عثمان اس کڑو آلو عثمان بلائی ہون دب اس دبن چی بات چیت کریا کات بات کریا چسوی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عثمان الہو عثمان اس چی گفتگو کرن ام پت ونیس اے عثمان تم سات روز ثابت قدم ام سات شہادت اس یکوات ناؤن عثمان ان دل جواب دبن توی کرو حض میں خطر دعا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جس عثمان ہمیں زنوران دت لکب ہمیں زکوڑ دس نکان اندر حضرت محمد رسول اللہ ہل گوڑ کر ایک بچی انتقال ام پت کر دوئی میں بچی تی انتقال گوڑ دیس ہے حضرت رکیہ نکان اندر امیل انتقال کر ام پت امی کلسم ام تیل نکاہ کر ام پت ہو سوڑی حلم حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے عثمان ونچم نکہن
وانشام نكهن بچي قسم چم پروردگار سن اگر سجي بچي آسا اگر سجي کون آسان پتوس پدیا عثمانس نکھان اندر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو عثمان کی عظمت ہے ان ماتم منانے والوں سے کہو عثمان کو گالی دینے والے کافر ہیں میں ممبر رسول پر کہتا ہوں اور مجھے اس کہنے میں کوئی کجی بھی محسوس نہیں ہو رہی ہے میں کسی کو ڈرتا نہیں ہوں اور عثمان کو گالی دینا عثمان کو گالی دینے والا کافر ہے اور جہنم میں جائے گا جیتس باہیا صحابی اس لعنت کرنا حضور اللہ بے پنن نماز اندر لعنت کرن اور بوسس بوزن شارٹ کلی بوس کہ بے وقوفن تہندی کڑمس کسا نو لڑک درومت یزن کتابن مز تہ جو صحابن متعلق لکھت اگر اس میں نون کڑو ہم وہ کتاب جلا دیں گے ہماری کتاب میں اگر صحابہ کے برابر صحابہ کے شان کے متعلق کوئی بھی الفاظ لکھا ہوگا ہم ان کتابوں کو جلا ڈالیں گے ہمیں وہ کتاب ضرورت نہیں ہے اشن تم کتاب ضرورت یمن کتابن اندر صحابن متعلق ذرہ برابر تکا یاسی لکھت تیند شانس متعلق بیان کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا تسبو اصحابی اتنے میاین صحابن متعلق بربل سونچو یلی من ونن اس ایمان انیو ایموس ونن ویزا قیل لهم آمنو آمنو کما آمن الناس ایمان اس ونن ایمان انیو صحابن ویت بوت ایموس ونن قالو انو امنو کما آمن سبا کیا اس انواع تیت بوت ایمان تیت بوت ایمو بیوکو بوش ایمان ان متنوز باللہ ایموس صحابن ونن بیوکو ایم دشمن آل اسلام یہود نصارا ون کو سفرق روز تیمن تو عثمان اس لیا کڑن والے من کو فرق روز تھمن ہیما بابا کر صدیق اس لکا حسن سارن وہ تو سیدھے کافر ہے اس کو ہم کافر کہیں گے تن کرتن ام خود ولتن پنس پان شراک پنس پان پانن پان کرتن تباہ تو برباد اشتمن زلالت یہ ان کو اللہ کی طرف سے پکڑ ہے یہ ان کو اللہ کی طرف سے ایک عذاب ہے منح کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یس ماتم منائی ام پت یہ گو اخ صاحب یس یمنی ریتن اندر کلوز اردا ذلحجہ شہادت گمس ام پت شتو ذلحجہ شتو ذلحجہ آو ابو لولو پھیروز امی وول خنجر شان مبارکن سجد کس حالت اس اندر حضرت امیر المومنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ ان سے بولن خنجر شتو ذوالحجہ اور زخمی ہند حالت اس اندر رود سورن پانچن دہن فسٹ محرم تامت فسٹ محرم اس اندر کر انتقال حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ یہ جو عمر یہ جو صحابی یلے ایمان انیاو امیر حمزہ بیٹ دروازہ سپٹ کیا صحابہ بیٹ دروازہ سپٹ اس حض کرون قتل امیر المومنین دار ارکم اس مز گئی مخاطب صحابن صحابہ دروازہ تھے یل اور حض چو دشمن پگن عمر فاروق حض پگن خطاب سد نیچو حض پگن دشمن حض پگن وڑ صحابہ تو ایدو بنا دروازہ تھے یل کال شموگود پروردگار اس دعا حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے ربا اسلام از بخش عزت عمر فاروق سن سوت عمر فاروق شنومت دشمنی دی سالت سندر شنومت ایمان انی برزات مقدس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابت الكبار گئے مخاطب روایت اندر دپن یل عمر فاروق ان پڑھ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبده ورسوله دپن اشن زہن یوتا جذب وشمت اشن زہی وشمت یوتا جوش شوق حضرت محمد رسول اللہ اشن کنے جلوس اس مز وشمت نار دیون ام سات دس پان نار حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام سات کر پانے نارے تکبیر اللہ اکبر
يا صحابي حضرت عمر فاروق رضي الله عنه امس متعلق بيان بي لو كان بعدي نبي لو كان بعدي نبي تمون لكان حسين لكان حسن تمون لكان عمر بن الخطاب اگر كان نبي مپت آشا سبز آشا حضرت عمر فاروق رضي الله عنه يمسزن ساجشانن اوس قرآن مجيد چه آيات بناوان پروردگار يم صحابي شكمت فشت محرم شكمت يهاز اصل شهادت اور شهيد غسن برون برون سوزن شش حضرت عائشة امت شماج قاس آئتي حضرت عبداللہ بن عمر پنس نیجو ست دبنس حضرت عائشة ون دبس يهاز يتنش روزة اتحرس سوچ دفن حضرت ابا بكر صدیق رضي الله عنه بياك جايشة پانس خدر ثمس مگر ریکوئسٹ شي کرن التجا شي کرن عمر فاروق برود دنیا سندر وفادار حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ہن ونشے التجا کرن بگسا آسن لڑ زمین استلت با محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم يوتا محبت و سمن الماتم آشا مناون تلوس مناون يمن سرخير اسلام كن سبا سالارن هند تلوس امير حمزة سن ماتم مناون تلوس برال حبشي سن ماتم مناون منحكور پرت کنسي امتیس ماتم مناونس حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم برحال يمن بارنن دون متعلق حضرت حسن حضرت حسين رضي الله عنهما ايم الدوح مورم آو حضرت حسين رضي الله عنه سن اقوات حجري اندر عراق کسی کس مادان سندر عراق شا کس جائیت ناوس کربلا ایت آو یہ پنسور خاندان ہے شہادت اسواتن آون يمو اندر بچو اک اولاد حضرت حسين رضي الله عنه يسن ناوش حضرت زين العابدين رحمة الله على يس مشهور يهاز شو برحال يهن سيرت حضرت محمد عربي صلى الله عليه وسلم اس سوزمت پروردگارن ترنجي مگر يمو مز دڑو نکوين يمو اندر رودن زیاد ٹائم از زند کوين امي موجو ونوك رسول الله صلى الله عليه وسلم ما كان محمد ابا احد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين رسول الله صلى الله عليه وسلم كويس مرد سن مول كويس مرد سن مول جن حضرت محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم كاج لکٹے اوس بچپن سی اندر کے رت بعد اوس انتقال کرمت اردہ ریت کر حضرت ابراہیم رضی اللہ عنہ انتقال اور بہرحال باقی ایموس یہاز کہ گرواج ناس بے اس اخ لونڈی مگر یہ دی مڑ اوس اکسی گرواج نے حضرت خدیجہ الکبرى رضی اللہ عنہا سن مڑ ساري اولاد ومت ترنه چيت يهازي زنه چيت صور كوڑ زنه چيت صور كوڑ بياخ نچو اوس حضرت ماريا قبضيا اسلوندي اوس حضرت محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم ریمان اندر آو حضرت ام کلثوم است رقیہ اس نکاح کرن عثمان غنی اس اور حضرت علی المرتضیٰ اس آو نکاح کرن حضرت علی المرتضیٰ اس آو حضرت فاطمہ اس نکاح کرن حضرت ابو العاص اس کو نکاح حضرت زینب رضی اللہ عنہا اس اور یمو اندر او سر کھٹو بچیو اندر او سر کھٹو حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا جاز روایتن اندر آمد دبن برابر اس ایکچول پوزیشن حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا پکنس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استرا بھائی پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قدم تلن تے پر اس قدم تلن حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا اور یہ سٹوٹ گرواجی یہ سٹوٹ یہ لکھتی جگر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
عند مرسوس ز اولاد حضرت الیس الیس حضرت یہاز فاطمہ تہ زہرا سس نکاح کرن یمن سوز زنی چی پرورد ترنی چی پروردگار ایک سن ناو اوس حضرت حسن بیس سن ناو حضرت حسین بیس سن ناو اوس حضرت محسن رضی اللہ عنہما اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانت بیان مے کر ہارون علیہ الصلوۃ والسلام سند مشابہ پنن اولادن نا ہارون اس اور بشیر مبشر تے یاز بشیر یاز بشیر تے مبشر اس حضرت ہارون علیہ الصلوۃ والسلام اس نیچے نا اور تے پٹ کر حضرت حسن تے حسین پنن دون نیچے نا یاز کوڑ ہند نیچے نا حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور ایمان دون بچن کوڑ ہند نواسے ایمان ونن یمن ون زہن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں کوڑ ہن نچی یمن ون پنن نچی یم چھ میں پنن جگر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یلی یاز دنیا اس اندر ان تشریف حضرت حسن رضی اللہ عنہ ان گڑ یلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوان دوان گو حضرت فاطمہ سن گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت فاطمہ سن گھر یل گئی حضرت علی المرتضی رضی اللہ عنہ شکھن مز حضرت حسن رضی اللہ عنہ حضرت حسن رضی اللہ عنہ گوشے مبارکن تھپ کرن محمد رسول اللہ ام پچھ پانے اذان پرن دشنس خنسل حضرت حسن رضی اللہ عنہ محمد رسول اللہ دنیا اس اندر یس گڈنچ آواز بوز حضرت حسن رضی اللہ عنہ سکنت زبان درائے از زبان درفشان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت گئی علی المرتضی اس مخاطب ما سمیتم تمس اے علی امس کیا کرت نا دبن می حض سو نا امس الحرام می حض سو امس حرب نا حرب چھوان جنگ جوس سپا سالارس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب امس کرب پانے نا اسن ناو تھئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسن حضرت حسن کرے اسناو ام سات اوس سن 3 ہجری 15 ماہ رمضان اوس ام پت سوپک دہان مبارک سوت خزر یہوی تروک یہاز اوس اسمس دہان اسمس حضرت حسن رضی اللہ عنہ اوس گزائس شکمس اندر گو جسمس اندر گو سکان دہان دراو ست دراو از دہان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناو تی کنے اسپانے ازان تی پر اسپانے خزر تی آپرو اسپانے اور امپت کرنے اکیق کو حکم دیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سایت دوئے بات کر جو اند خطر زچاول بھی قربان زساولیا زجب قربان اور نئی وری شابان کرت شابان کرت چھ نئی وری اکی وری بار زاو بیاخ اولاد حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا سل دویم بچ زاو لاڑن لاڑن گئی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذان تے پرہس پانے خضر تے پرو اس پانے ناو تے کرس پانے حضرت حسین رضی اللہ عنہ ون کو کیا مدد گئی یل تھوڑا پکن ٹکن لو کھکھج لوج کرن حضرت حسین تے حضرت حسن رضی اللہ عنہما کوئی ساتھ چھ کھنے مز کھسن کوئی ساتھ چھ دشن یوان کھوڑ یوان یم چھ پرورش اندر حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راوی لکھن مان مان چھ کرن گہے چھ حضرت حسن کھسن کھنے مز گہے چھ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کھسن کھنے مز
نماز پرنیوس نیرن مسجد نبویس کن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پت پت اوس لارن حضرت حسن دشن کنو سب کرن حضرت حسن خوئر کنو سب کرن حضرت حسین رضی اللہ عنہ هل مسجد پاک صدر پانس ویدو شکنیوان ام پتوش نماز من سجد کے سال تصدر یوان سف مسجد مدنو اکرن نماز نیرد آخوز پت کن خسن نٹ باری بی آخوز برو کن پیکن پیٹ خسن حضرت محمد رسول اللہ صلى الله عليه وسلم حضرت حذیفہ بن یمان کرن بیان دپن دوہا بنیو اجدب سجد کی سالت اسمل ما کر انتقال حضرت محمد رسول اللہ دپن بباب روس میدس نماز مزید سور سور نظر ایت وچم اکند پیکس پیٹ حضرت حسن بیند وچم پیکس پیٹ حضرت حسین رضی اللہ عنہ ام بچ ممبرس پیٹ ایک ساتھ واز پرن صحابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منع زیتن اشار نماز مز جمعہ کس خطب اس دوران ویسو کرن کیا جی جمعہ جمعہ کو ایمی ساتھ زائی اندکوش اشار سانتی ونیو چھپ کر اور ممبر اسپر چھ خطب دیوان حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ کرن بیان دپن سر کرت لاگت حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ عنہما یمچ پکن ون پکن ہیون یم چھ زیادہ پکت ہیکن کہ یم چھ کمی کمی پکن ممبر پاک پیٹ نیو تشریف لاڑن لاڑن تل حضرت حسن حضرت حسین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ام پت آئے واپس ممبر اس پیٹ گئی مخاطب بے شک چھو پروردگارن ونمت انما اوالکم و اولادکم فتنہ بے شک چھو تون مال تون اولاد فتنہ کیا زب باب رو سیمو دویو کرن مازو میں دب خبر دب مالا گی حضرت حسن میں دب خبر دب مالا گی حضرت حسین رضی اللہ عنہ بیونک پان دبک حسین منی وانا من الحسین حسین چھو میں مز بسو حسین اسمز کیا جی اگر نظر تراؤ ہاو جس میں اتھرس کن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پائی مبارک اسرالن پائی مبارک اسرالن حضرت حسن سی رانے مبارک اسرالن حضرت حسن سی یا زیتون استامت اسرالن حضرت حسن سی ام پت اس تانی پیٹ ہرکنو شکل مبارک رالن حضرت حسین سیو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دوہا بنیو جبریل آو در خدمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امی سلمہ کرن بیان دپن بوسس حجر صدر حجر اسمز اوز بے تشریف تویت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آخر روایت چھ جبریل آو بے آخر روایت چھ امی سلمہ سمنن اے امی سلمہ از وس آسمان پیٹ برگزید پھرشت زمین اس پیٹ یسن از دامت زہن چوت مد زمین اس پیٹ یہوی چو پکن وحیت حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیرسا درواز اس پیٹ تھاو نظر درواز اس پیٹ وہ اس بہر دیت یتن کونسی لکھ اندر اسن اور جو پھرشت پکن وحیت راوی کرن بیان راوی آش حضرت امی سلمہ رضی اللہ عنہ یہ راوی آکرن بیان دبن اوڑ ان جلدی تشریف حضرت حسین لکوٹ بچوس لکشار سندر امساد حضرت حسین سلم اندر جتاس نئی ام لوگ وادن دبن بگس پنیز باب سو بسنش حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
عليه وسلم حضرت أم سلمة جاي مقدم يتن حضرت حسين شن ودناون يتن أمس ودن ودن شودون كازيل ودن شو حضرت حسين أمسات شو تكليف ودن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم مگر فرشتہ دی وچو ششت یاج بگر ای فرشتہ آو یلیم بوزیم کلام دون توی شواز پزی پوٹ یوتا محبت کرن حسین سود یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دبس اے رب سن فرشتہ پزی پوٹ چھ ساروی اہل من زیاد محبت کرن حضرت حسین سود محمد رسول اللہ صلی اللہ عليه وسلم بس يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عن قريب حزوات وقت عن قريب حزوات وقت أمس حزوات نعيني شهادة يا رسول الله صلى الله عليه وسلم تامي علاقة جميت حتى الشي بومت يا الشي إراق جميت يا الشي تامي مقام جميت كربلو جميت ات ميداني حسين رضي الله عنه شهادة زوات نعون رسول الله سن گئی واریا مایوس یہ خبر بوز چونکہ وقت بہت نزدیک رب العالمین دیر بوز خود زیادہ عمل کا تگن توفیق واخر دا وانا الحمدللہ رب العالمین